इनको अभी तक नहीं पता चला है, अजीब बात है हैं? और भी कुरान करीम में ऐसे बहुत से मुहावरे हैं, चेहरा खुदा का और ये सब चीज़ें हैं। तो ये तो इतना आम सवाल है कि कोई हिसाब ही नहीं है। अहमदी के लिए तो कोई मुश्किल ही नहीं है। यद ताकत का माने रखता है, और जब खुदा के हाथ या पाँव या ज़ुबान की बात की जाती है तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहन्नम में पाँव रख देगा अल्लाह ताला। तो ये सारे इलामतों के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, जैसे आग को आदमी स्टैंप आउट कर देता है पाँव के नीचे से। तो ये सिर्फ हमारी ज़ुबान में वो मजमून हमें समझाने की खातिर जो समझाने के लिए कोई लफ्ज़ ही नहीं है, ये मजबूरी है जो हमें समझाया जाता है। समझे? इस्लामी निकाह में दो गवाहान का मौजूद होना और उसका ऐलान हो जाना काफ़ी होता है। इसी तरह रजिस्ट्रेशन के वक्त भी दो गवाहान और कुछ चंद एक दोस्त होते हैं, वहाँ ऐलान हो जाता है। फिर उसके बाद इस्लामी निकाह की पढ़ाने की जरूरत पड़ती है। वो रजिस्ट्रेशन का निकाह जो है वो जायज़ है और उसे निकाह के मामले में वैलिड समझा जाएगा जी। लेकिन सुन्नत जो है उसके अंदर और बहुत सी हिकमतें हैं। वो रजिस्ट्रेशन उन हिकमतों से आ रही है। तिलावत की जाती है कुरान करीम की ऐसी आयत की, 4 आयत ऐसी हैं जिनका गहरा ताल्लुक शादी के मजमून से है, और उसमें नसीहतें हैं फ़रीक़ैन के लिए, और नसीहतें हैं उसकी तारीख़ के हवाले से, उसके मुस्तक़बिल के हवाले से, अगली दुनिया के हवाले से। जो सारी बातें हैं जो फ़ायदे की हैं उनसे महरूम रह जाएगा इंसान। और उसके बाद अलावा भी कोई मुसलमान तसल्ली पा ही नहीं सकता जब तक सुन्नत के मुताबिक उसके मामलात तय न हो। इसलिए रस्मी कानूनी तौर पर उससे इनकार नहीं कि वो निकाह हो सकता है, लेकिन असल निकाह वही है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। जो इसमें यानी मसनून आयात का पढ़ना ज़रूरी है, उसके बाद वो शरई निकाह नहीं कहला सकता। नहीं, ये वैसे नहीं उठाई गई। अच्छा जी, ये तो फ़ुक़हा की बड़ी लफाजियाँ हैं। सुन्नत से मुराद जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया वही ले लो, बस, इससे ज़्यादा क्या है। ये वैसे हैं कि अगर ये आयत रहेगी तो फिर निकाह होगा कि नहीं, ये फ़ुक़हा की छोटी छोटी बारीक वैसे हैं जिन्हें बेकार है उलझना, जरूरत ही नहीं, फर्जी बातें हैं। हज़ूर हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलाम ने सियालकोट को अपना दूसरा वतन करार दिया है, और आपका पहला वतन था। जी जो बता रहे हैं। हज़ूर क्या इसकी वजह आपका? आप पंजगराई के हैं पीछे से? नहीं हज़ूर, चेले की, हमारे गाँव चेले की। अच्छा, पंजगराई मेरे ननियाल हैं सर। ठीक है, इसीलिए मुझे पंजगराई याद है। आपका ननियाल है वहाँ? जी हाँ, मेरे ननियाल है। कर्नल निज़ामुद्दीन साहब? जी हाँ, मेरे मामूद। ठीक है। अच्छा, अम्मी के चचाजाद, जी अम्मी के चचाजाद भाई। माशाल्लाह। अच्छा, फरमाइए अब। हज़ूर क्या इसकी वजह आपका अरसा 4 साल मुलाज़मत वहाँ जो क्या ये वजह है कि हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलाम ने अपना नहीं, सियालकोट ने सबसे ज़्यादा तायीद की है मसीह मौला अलैहिस्सलाम की दावे के बाद। जी हाँ, जितना जो जोर के साथ हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलाम की ज़िला सियालकोट ने तायीद की है उसकी कोई मिसाल नहीं। और जिस किस्म के अजीम बाखुदा सहाबा जो कश्फ व इल्हाम के मौरद थे, सियालकोट ने उस ज़माने में पैदा किए, और अब भी सियालकोट सब दुनिया में फैला पड़ा है। कोई दुनिया में ऐसी जमात नहीं जहाँ सियालकोट के बीच में पहुंचा हो, ये मुराद है। अब जहाँ भी हमारा दूसरा वतन बना है वहाँ चाहे बहावलपुर के रास्ते से पहुंचा हो, सियालकोट जरूर पहुंचा हुआ है। समझिए, कुछ लोग आबाद हो गए थे बहावलपुर वगैरह या नौबत, वो भी सियालकोट ही थे। सियालकोट को बहुत बड़ा अहम एक मकाम हासिल है। सरगोदा के जिले में भी इसी तरह सियालकोट ही जगह बात हुआ है, गुजरात में भी। ठीक है। हुजूर ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर जाने के बारे में जो रफ्तार का हुजूर ने जिक्र फरमाया था, एक क्वेश्चन आंसर सेशन में मेरे मेहमान दोस्त थे, उन्होंने उस पर यह तर्क किया कि स्पीड की तो ज़रूरत नहीं, अल्लाह ताला तो कहता है कुन फयकून, वो जहाँ ठीक है। कुन फयकून तख्लीक के मुतालिक कहा था कि नहीं अल्लाह ताला ने, हैं? तो एकदम हो गया था सब कुछ।
کن کے نتیجے میں قانون بنے ہیں. ان سے کہیں یہ قانون خدا پہلے موجود تھے, کن بعد میں آیا ہے. کن ہی کے نتیجے میں تو قانون بنے ہیں. وہ اپنے کن کو کیوں توڑے گا یا توڑنے دے گا کسی کو؟ سمجھے؟ سلم پر اللہ تعالیٰ نے اتنی برکات نازل فرمائی ہے کہ آپ تو خاتم النبیین تھے, اپنا شیف اتارا, اور اس کے علاوہ یہ کہ حضرت جبرائیل نے بھی ایک موقع پر کہا کہ اس سے آگے میں نہیں جا سکتا. تو اس سے جب ہم درود شریف پڑھتے ہیں تو اس وقت ہم یہ ریفر کرتے ہیں کما صلی اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ. ٹھیک ہے. تو حضرت ابراہیم کا اسٹیٹس جو ہے مطلب آن وسلم کے مقابلے میں تو کم تھا نا, تو پھر اس وقت یہ کیوں کہا گیا کما صلی اللہ تعالیٰ؟ اچھا, پہلے کون تھا؟ پہلے حضرت ابراہیم تھا. تو اگر ماضی کا حوالہ دینا ہو تو کس کا دیں گے؟ صلی علی ابراہیم کما صلی تعالی محمد ہے. اس کی سوا ترتیب بن ہی نہیں سکتی. حضرت ابراہیم سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا کہ میں تجھ پر سلام رہتی دنیا تک جاری کروں گا, اور وہ رسول اللہ علیہ وسلم کی معرفت ہونا تھا جو آپ کے اصل عظیم روحانی فرزند تھے. بڑا ایک بات تعلق مضمون ہے, اس کو ایسا خوبصورت مضمون ہے, اس کو بگاڑا جائے بدلا جا نہیں سکتا. یہ انگلستان سے ایک دوست کا سوال ہے. وہ لکھتے ہیں کہ غیر عمدی محلے دار جب کبھی ہمیں قرآن خوانی, ختم قرآن یا کسی اور نام سے قرآن پاک پڑھنے کے لیے بلاتے ہیں تو ہمیں عذر کرنا پڑتا ہے کہ اس دن یا وقت حاضر نہیں ہو سکتے. غلط عذر کیوں کرتے ہیں یہ؟ اور یہ بہت بےہودہ بات ہے. جی. اگر حاضر نہیں ہو سکتے تو پھر مجھ سے کیا پوچھتے ہیں؟ اور اگر حاضر ہو سکتے ہیں اور بہانہ بناتے ہیں تو جھوٹ ہے. یہ نہایت بےہودہ بات ہے. حضور کا کیا, ان کو کہو میں کسی اس نام پر نہیں آؤں گا جس نام کی سند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نہ ہو. بس میں تو اس اسلام کا قائل ہوں جو رسول اللہ علیہ وسلم کا اسلام تھا, اور وہی کافی ہے ہمارے لیے. اور جو نیا تم نے یاد کیا ہوا ہے میں اس نام پر نہیں آؤں گا. دکھائیں کہاں ختم ہوا ہے رسول اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. ٹھیک ہے. عذر گناہ بدتر از گناہ کیا انہوں نے, جھوٹ بول کے. وہ معمولی بات تھی, اگر چلے جاتے اتنا بڑا گناہ نہیں تھا. انہوں نے یعنی رسم ہی ہے مگر نیکی تو خیر ہے نا اس میں, لیکن ایک ادنا معمولی سکم سے بچنے کے لیے اتنا بڑا جھوٹ, یہ تو بہت بڑا ظلم ہے. حضور حضرت مسیح کے سامنے ایک اشتہار 1 دسمبر 1888 کو طارق فرمایا جس میں حضور نے ان نکتہ چینیوں کا جواب دیا جو بعض مخالفین نے بشیر اول کی وفات پر کی. اس اشتہار کا اصل نام تو حقانی تقریب بر واقعہ وفات بشیر ہے, لیکن سبز کاغذ پر طبع ہونے کی وجہ سے اس کا نام سبز اشتہار پڑ گیا. سوال یہ کہ اس اشتہار کو سبز کاغذ پر طبع کرانے کے لیے حضرت مسیح السلام نے ارشاد فرمایا تھا, ہدایت فرمائی تھی, اور اس میں کیا حکمت تھی؟ اور اگر حضور نے ہدایت فرمائی تھی تو اس اشتہار کی وہ سبز کاغذ بعد میں تو باتوں میں کوئی استعمال نہیں کیا گیا. یہ جو سوال ہے نا, جی, یہ میری مجلس میں نہیں ہونا چاہیے, اچھا, میری دوستوں میں سب کی مجلس میں ہونا چاہیے. وہ اسپیشلسٹ ہیں تاریخ کے ماشاء اللہ, وہ سن رہے ہوں گے, وہ جواب بھیج دیں گے آپ کو. آگے چلیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانہ میں 3 لیکچر معروف ہیں, لیکچر لاہور, لیکچر سیالکوٹ اور لیکچر لدھیانہ. ٹھیک. مباحثہ لدھیانہ یا لیکچر لدھیانہ؟ لیکچر لدھیانہ. لیکچر لدھیانہ کا نام پر ہے وہ, مجھے مباحثہ یاد پڑتا ہے. لیکچر لدھیانہ, اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک کہتے ہیں پھر آپ. حضور کیا وجہ تھی کہ ان 3 شہروں کو تجویز کیا گیا جبکہ اور بھی دیگر بڑے شہر تھے؟ جہاں مناظرہ ہونا تھا اسی کو تجویز کرنا تھا, جہاں لیکچر دینا تھا. جی. لیکچر کا جو بنتا ہے بہانہ, جی. وہ بساؤ کا تو اپنے اختیار میں نہیں ہوتا. بعض جگہوں کے لوگ اصرار کرتے ہیں کہ یہاں کے آپ تقریر کریں, اور خدا تعالیٰ اس کو ایک اہم موقع بنا دیتا ہے. تو اس لیے وہ حضرت مسیح علیہ السلام نے ڈیزائن نہیں کیا تھا. یہ ایسے واقعات کے نتیجے میں از خود بات بنی ہے. جو باہر رونما ہو رہے تھے ان کو مان کر حضرت مسیح علیہ السلام نے حامی بھر لی. سمجھے؟ اب وہ لیکچر تو بہت ہوئے ہیں, مختلف جگہوں کے ہوئے ہیں,
दिल्ली में भी हुए हैं, हर जगह हुए हैं, मगर वो लेक्चर्स के नाम पर शाया शुदा नहीं है। हुजूर, क्या इसकी वजह ये तो नहीं थी कि वहाँ मुखालफत का ज़्यादा ज़ोर था? ये भी हो सकती है, मगर असल बात है मुखालफत का कहाँ जोर नहीं था। अमृतसर में कितना जोर था मुखालफत का, बटाले में कितना जोर था। लेक्चर बटाला, लेक्चर अमृतसर तो हमने कभी नहीं सुना है, समझे। जी मगर अमृतसर में वो मुबासा हो गया जी जी जो उसके साथ था डिप्टी अब्दुल्ला आसम से। आतम से। जरूरी नहीं लेक्चर नाम पे हो, मुख्तलिफ मौके पैदा होते हैं। दिल्ली में मौलवी बशीर के साथ मुनाजरा हुआ और दिल्ली को भी एक अहमियत हासिल हो गई। इसलिए लेक्चर नाम पे वजह तलाश न करें, ये देखें कहाँ ऐसे हालात पैदा हुए जहाँ हज़रत मसीह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने की मंजूरी दे दी और फिर वहाँ जाकर कोई तारीख साज बात पैदा हुई है वहाँ। ठीक है। हुजूर, ये खिलकत आदम पर जब फरिश्तों का हुक्म हुआ सजदे का, तो हुक्म तो फरिश्तों को हुआ था, ये इब्लिस का इब्लीस से पूछें उसने क्यों इनकार किया। उससे तो पूछा ही नहीं था उसने, हुजूर कैसे इनकार नहीं नहीं, इब्लीस ने किया है इनकार। आप इब्लीस से पूछें कि हुक्म फरिश्तों को दिया जाए, तुम क्यों बोल पड़े बीच में। कुरान करीम ने तो ये बयान फरमाया है कि फरिश्तों को दिया और इब्लीस इनकार कर बैठा। साफ पता चलता है कि उस वक्त खुदा ताला ने ये नहीं फरमाया कि तुम्हें तो बोला ही था, तो हटो एक तरफ, तुम कौन होते बीच में दखल देने वाले। इसका मतलब है कि जो बड़े बड़े सरदार होते हैं कौमों के लीडर, जब उनको मुखातिब होता है तो कमी कारी भी शामिल होते हैं साथ। ये नहीं हो सकता कि बादशाह किसी बादशाह को हुक्म दे, यानी अपने मतहत बादशाह को, और वहाँ के आम लोग उठ खड़े हों कि जी हमें तो नहीं हुक्म मिला। तो फरिश्ते भी पूरे निज़ाम कायनात पर मुकर्रर हैं और उस निज़ाम के ताबे जितने भी अफराद बनते हैं वो फरिश्तों के हुक्म के ताबे हैं, उनके ज़ैल में आते हैं। आगे हुजूर, जब यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास गए और उनसे मुतालबा किया कि मुझे निशान दिखाओ, निशान दें, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हें कोई और निशान नहीं दूंगा, मुझे सिर्फ वही निशान। यूनुस नबी की। तो जैसे यूनुस नबी 3 दिन और 3 रातें वेल मछली के पेट में रहा, ऐसे ही मैं 3 दिन और 3 रातें ज़मीन में रहूँगा। तो ईसाई ये इतराज़ करते हैं कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शरीक से उतारा गया, उसके बाद तोम में रखा गया, तो उस वक्त वो 3 दिन और 3 रातें वहाँ नहीं रहे, इसलिए ये फिर ईसा को सच्चा क्यों मानते हैं जी? हज़रत ईसा को सच्चा क्यों मानते हैं फिर? हम पर तो नहीं इतराज़ आता, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर आता है। को आपस में निपटो। ये कहता था हम क्यों जवाब दे काम का। उनके नाउज़ुबिल्लाह इब्नुल्लाह की पेशगोई और साबित कर रहे हैं कि झूठी निकली, तो हमें क्या जरूरत है दखल देने की। आपस में तय कर लें। आगे चले जी। हम सब आपके पास आगे लिखा हो। एक तो उसने ये सवाल किया है कि क्या इस्लाम में इंसान को मुस्तकबिल के लिए बचत करने की इजाज़त है या इंसान को सिर्फ खुदा ताला की ज़ात पर तवक्कुल करके मुस्तकबिल के हालात उस पर छोड़ देने चाहिए। ये जो तवक्कुल का सवाल है और बचत का सवाल, ये तो मुस्तकबिल को समझने के बाद हल होगा। रात का खाना भी तो मुस्तकबिल है, हैं? और एक प्याली चाय के बाद अगली चाय की प्याली भी मुस्तकबिल है। तो ये क्यों नहीं जो पी रहे हैं उसको अलावा बाकी सब फेंक देते या सदके में दे देते। उस दिन रात की रोटी भी सदके में ही नहीं दे देते। मुस्तकबिल खुदा तआला के हाथ में है। ये लग़व सवालात हैं क्योंकि ये छोटी छोटी बारीक बातों में मंतखी वो है ना एक्सरसाइजेस, जो दिमाग दौड़ता रहता है कि इस तरफ ये हो जाए तो वो हो जाए, इसी का नाम मिराक भी है और तवहमात भी हैं। जहाँ तक मुस्तकबिल की हिफाजत का ताल्लुक है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कोई तवक्कुल के मज़मून को नहीं समझता था। आपने फरमाया अपने बच्चों को भूखा नंगा नहीं छोड़ना। क्या खुदा रसूल से ज़्यादा ये मुतवक्किल हैं खुदा पर? सख्ती से माना फरमाया है। किसी ने पूरी जज़ा देने की कोशिश की, आधी देने की कोशिश रद्द कर दी।
1/3 से ज़्यादा वसूल नहीं की आम हालात में, इस्तिस्नाई बाद और हालात हैं। और फरमाया कि अपने बीवी बच्चों के लिए भी रखो, उनका भी हक़ है। तो मुस्तकबिल नहीं है जब मरने के बाद बीवी बच्चों को मिलता है। कुरान के ने वसीयत का निज़ाम क्यों जारी कर दिया? ये क्यों नहीं फरमाया कि जब मर जाओ तो उससे पहले सब तकसीम कर दिया करो और तवक्कुल रखो? ना कुरान ने कहा, ना रसूल ने कबूल किया। इसलिए तवक्कुल का हर वो माना जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माना के ख़िलाफ़ है, बिल्कुल बेमानी और एक मंतकी एज पेच है, उससे ज़्यादा उसकी कोई हैसियत नहीं। हजूर, एक रवायत में आया है कि आन सल्लम ने हज़रत खदीजा को मुख़ातिब करके फरमाया, इन्नल्लाह ज़व्वजनी मरियम बिन्त इमरान व कुलसूमा उख्त मूसा व इमरात फ़िरौन। ठीक, क़ालत हनियन लका या रसूलल्लाह। हाँ, हनी अल्लाह का, हाँ, ठीक है। अल्लाह ताला ने मेरा निकाह ये हदीस जो है इसका हवाला देना, अक्सर जी। तो उलमा जो हैं जब ये इस चीज़ को उठाया जाता है जी तो ये इतराज़ कर देते हैं कि तो बहुत दूर की किसी किताब की हदीस है, इसकी कोई ख़ास सनद नहीं है। जी, अच्छा। हवाला दें ना इसका। इसका रिवायत तिबरानी हाकिम देखा, व तफसीर फतुल बयान। हाँ। जी। ये बहुत बाद के ज़माने की कुतुब हैं जिनमें ये हदीस आई है, लेकिन माना ऐसा है जिसकी वजह से हमें इसे दुरुस्त तस्लीम करना पड़ता है, जी क्योंकि ये किसी झूठे को ख्याल नहीं आ सकता और इतना गहरा मजमून है कि फर्जी तौर पर किसी के दिमाग में आ ही नहीं सकता। इसलिए बसा औकात एक हदीस किसी ने सुनी है और वो बाईपास कर गई है अहम हदीस की कुतुब को, और बहुत बाद के ज़माने में उभरी है, क्योंकि सीना ब सीना किसी की तरफ से तो चली आ रही थी मगर रिपोर्ट नहीं हुई, या इस वजह से रिपोर्ट नहीं हुई कि उस ज़माने के उलमा ने जो पहले ज़माने के थे, हदीस का जो सख्त मेयार मुकर्रर कर रखा था उसमें ये पूरी नहीं उतरती थी। लेकिन मुश्किल ये है कि रवायत का मेयार तो बहुत सख्त रखा गया, लेकिन दरायत का मेयार को भूल गए। बाज़ दफ़ा रवायत पक्की भी हो, दरायत से मुराद है नफ्स मज़मून। नफ्स मज़मून काबिल कबूल नहीं होता, क्योंकि नफ्स मज़मून कुरान करीम से टकरा रहा है या किसी और खुदा तआला के कानून से टकरा रहा है, हम उसको रद्द करेंगे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम हो ही नहीं सकता। इस बहस को उलमा ने नहीं उठाया आगाज़ में, खालिसतन टेक्निकली रवायत के ऊपर चले हैं। और बस इसका बरअक्स भी एक बात हो सकती थी जो उन्होंने नज़रअंदाज कर दी कि रवायत कमज़ोर भी हो, अगर मजमून अपनी ज़ात में क़ुव्वत रखता हो और कुरान में पर मबनी हो और नहायत गहरा इरफान रखता हो, तो ऐसा इरफान एक झूठे को नसीब हो ही नहीं सकता, ना गरज है। चुनांचे इल्म ज़राअत में ये गरज वाला पहलू भी बहुत अहम है। एक शिया मौक़िफ़ को तायीद देने की खातिर अगर कोई हदीस बना ली हो तो इस बात का एहतमाल है, ज़रूरी नहीं कि हर शिया की हदीस जो शिया मौक़िफ़ को तक़वियत दे झूठी हो, हरगिज़ मतलब ये नहीं, सच्ची भी हो सकती हैं, मगर अगर रवायत कमज़ोर हो तो फिर सुन्नी ये हक़ रखते हैं कि एक तो रवायत कमज़ोर, ऊपर से बनाई हुई शिया की, इसलिए हम नहीं मानते। लेकिन अगर वजह कोई ना हो, बैठे बैठाए एक आदमी को ऐसी बात सूझे जो उसके तसव्वुर में भी नहीं आ सकती, ये कैसे हो सकता है? अब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरियम और आसिया से शादी करना एक ऐसी बईद की बात है जो किसी झूठे को बनाने की सूझ ही नहीं सकती। फिर ऐसा झूठा नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक जिसकी कुरान पर गहरी नज़र है, जो जानता है कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मोमिन की मिसाल आसिया फ़िरौन की औरत और मरियम बिन्त इमरान से दी है। ये मिसाल जो है ये याद आ जाती है और इसकी ऐसी हिकमत समझ आती है जो एक झूठे के तसव्वुर में भी नहीं आ सकती। ना उलमा ने इससे वो मतलब समझा, ना इसको जोड़ा उससे। तो ये बाज़ जूल्स होते हैं, कहीं न कहीं खुदाई में जाने निकलाते हैं, खा इलाका वो जूल्स का हो या ना हो। तो ये उस किस्म की हदीस है जिसे मैं चैलेंज इसलिए कर रहा था कि बता दूं आपको कि उलमा इसको रद्द कर देंगे, क्योंकि ना उनको समझ आती है, ना उनकी रवायात के एतबार से पूरी उतरती है। अब उम्मत मोहम्मदिया में
جو بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں وہ آپ کے روحانی فرزند ہیں. اور مومن کی مثال یا عمران کی بیوی سے عمران کی بیٹی عورت سے دی گئی ہے یا فرعون کی بیوی سے دی گئی ہے. تو ان دو حالتوں کے سوا مومن ہو ہی نہیں سکتا. اور یہ دونوں وہ حالتیں ہیں جن کا آغاز حضرت محمد رسول اللہ سے ہوتا ہے. مگر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے برابر نہیں ہیں، ان کی مثال یہ نہیں ہے. اس لیے ایسے ہیں جیسے روحانی باپ ہوں، اور امت محمدیہ ہے یہ، جس سے شادی مراد ہے. اچھا جی، درست ہے. محمد رسول اللہ کی ابویت سے امت محمدیہ کی روحانیت زندہ ہے. اور یہ جسمانی مضمون ہے ہی نہیں، یہ تو بڑا اعلیٰ درجے کا جی. روحانی اور عرفان کا مضمون ہے. محمد رسول اللہ علیہ وسلم عام لوگوں کے باپ نہیں مگر خاتم الانبیاء ہیں. وہی مضمون ہے اچھا جی. کہ نبیوں کے باپ نبیوں کے خاتم ہیں. خاتم سے ابویت کا تعلق ہے، کیونکہ بچہ اپنے باپ کے اوپر ہوتا ہے، اور جس بچے میں اپنے باپ کی علامات نہ موجود ہوں باپ کا بچہ کہلا ہی نہیں سکتا. پہلے تو علامتیں ڈھونڈا کرتے تھے پاؤں کے نقوش دیکھ کر یا چہرے کے نقوش دیکھ کر. اب سائنس کے ذریعے خدا تعالیٰ نے جو اندرونی چھاپ تھی وہ بھی ظاہر کر دی ہے. اب تو کسی شک کی گنجائش نہیں رہی. الولد سر لابی ہے، بیٹا تو اپنے باپ کا راز ہے. وہ نشان اندرونی جو باپ کے ہیں وہ اس کے اندر بھی رکھتا ہے، اس کے اندر بھی ہوتے ہیں. تو یہ مراد ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ابویت کے ذریعے مومن میں دو نشان ضرور نظر آئیں گے، یا ایک دونوں میں سے ضرور نظر آئے گا. یا آسیہ والی حالت کے نشان دیکھو گے تم اس میں، یا مریم والی حالت کے. اور اگر یہ دو نہ ہوں تو محمد رسول اللہ کی اولاد نہیں ہے. پھر یہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی روحانی اولاد نہیں کہلا سکتی، کیونکہ خدا فرماتا کہ ان دونوں میں سے کسی کی نشانی ملنی چاہیے. جس ماں کی طرف سے تم محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی اولاد بنو گے، وہاں اس ماں اور اس باپ کے نشان تو ہونے چاہیے نا. سمجھیں؟ اب اتنا باریک روحانی مضمون کوئی جھوٹا بیٹھے بیٹھے بنا لے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ اتنی بات گھڑ لی، تو ایسی لغو بات ہے. یعنی اس کا یہ بنانا، یہ الزام بڑا لغو ہے. اس لیے روایت ہو یا نہ ہو، بعض حدیثیں بولتی ہیں کہ ہم سچا کلام ہے. ٹھیک ہے. جرمنی میں مقیم ایک احمدی دوست کے سنائے آنکھوں دیکھے واقعے نے میرے ذہن پہ بہت اثر چھوڑا. اچھا. حضور میری خواہش ہے کہ آپ اس پہ تبصرہ فرمائیں. حضور وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک شپ پہ ملازم تھے جو یونان کی طرف جا رہا تھا. تو اپنے عملے کے سمیت رات کا وقت تھا، تو کیپٹن کہنے لگا کہ ہم آدھے گھنٹے میں ایک جگہ پہ پہنچنے لگے ہیں جہاں آپ ایک انوکھا واقعہ دیکھیں گے. کیپٹن نے کہا؟ کیپٹن نے کہا جی. اچھا. کیپٹن بھی یونانی تھا. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد جب ہم وہاں پہنچے اس مقام پہ، تو لکھو کھا پبلک ساحل سمندر پہ بیٹھی ہوئی تھی، اور 12 بجے کے قریب ساحل سمندر پہ انہیں جہاز لنگر انداز ہوا. اور کیا دیکھتے ہیں کہ ہم سے کوئی 500 میٹر کے فاصلے پر ایک بڑی مچھلی نمودار ہوئی ہے، جس کا چہرہ عورت کا ہے اور باقی حصہ مچھلی کا ہے، اور مسکرا کر پانی میں چلی گئی ہے. ابھی تو درایت کی بات ہو رہی تھی، وہ بھول ہی گئے. یہ جو بات ہے، جی اللہ معافی. اچھا وہ آپ نے اس کا نام نہیں لیا. انتہائی جھوٹا شخص ہے کوئی، پہلے درجے کا جھوٹا ہے، جس نے ایک کہانی سنائی آپ کو، اور یا وہ دماغ پہ اثر ہے، اس نے کوئی خواب شاب دیکھی جسے وہ سچ سمجھ رہا ہے. یہ ابھی کا واقعہ ہے نا، اس موجودہ دور کا ہی ہے، چند سال پہلے. ہاں. کہیں آپ نے اخبار میں پڑھا یہ واقعہ؟ نہیں. کہیں ریڈیو ٹیلی ویژن پہ سنا؟ نہیں، نیور. یہ کیسے ہوا؟ اتنا بڑا واقعہ ہو رہا ہو اور دنیا نوٹس ہی نہ لے، اس کا اشارتاً بھی نہ واقعہ رونما ہوا ہو. اور پھر وہ تھا کون سا ولی اللہ جس نے کہا آدھے گھنٹے میں تم یہ دیکھو گے؟ اس کو کس نے بتایا تھا؟
وہ کہنے لگا کہ یہ ہر سال ہوتا ہے واقعہ، لو واہ جی واہ، اور جھوٹ، اور آج کے دن اور آپ کا بھولا پن بھی کمال ہے، میرا خیال ہے حد ہی ہو گئی ہے۔ آپ نے کیوں نہیں اس کو جواب دیا کہ تم کس دنیا میں بستے ہو یا مجھے کیا سمجھتے ہو؟ معقول ہر سال ہوتا ہے، دنیا کو پتہ ہی نہیں چلتا سوائے اس کیپٹن کے اور سوائے ان صاحب کے جو جہاز پہ سوار تھے ساتھ۔ کہیں آپ نے سنا یہ واقعہ؟ نہیں حضور، میں نے نہیں سنا۔ پھر جسے سنا ہے جی اس کو یا ولی اللہ تسلیم کریں اور اس کی بیعت کر لیں، یا کہیں جھوٹے ہو تم، کسی تو شکل ہی کوئی نہیں بنتی، لازماً جھوٹا ہے۔ جی ہاں، اتنا واقعہ جو آپ بتا رہے ہیں، دنیا کے پردے پہ کہیں کوئی اشارہ بھی نہ ملے، کوئی نہ اخبار نوٹ کرے نہ ٹیلی ویژن نوٹ کرے، جبکہ وہ یو ایف اوز ان آئیڈینٹیفائڈ آبجیکٹس جو ہوتے ہیں ان کا ذرا سا بھی کوئی اشارہ کر دے تو شور پڑ جاتا ہے سب دنیا میں کہ وہ ڈسک دکھائی گئی جہاں ایلینز آئے تھے۔ اتنا بڑا واقعہ لوگ اس کو نظر انداز کر رہے ہوں، مزید کہنے لگے کہ یہ بس کافی ہو گئی ہے۔ جی ہاں، جی ہاں، ٹھیک ہے حضور۔ مزے ہیں اس کے جس کو ایسے بھولے بھالے آدمی اپنی گپیں مارنے کے لیے مل جاتے ہیں۔ یہ میرینرز کی عادت ہے، یہ جو جہازوں پہ کام کرنے جانے والے ملا پرانے قدیم زمانے سے ہی گپے بنانا اور کہانیاں بنانا سمندر کی، یہ ان کی سرشت میں داخل ہے، سمجھے؟ انگلستان میں بھی بھری پڑی ہیں ایسی کتابیں، بہت سی پوئٹری اس مضمون پر ہے۔ اینشنٹ میرینر ہے جو ایک کہانی بنا کے سنا رہا ہے، ایک بڈھا بابا جو سمندر کے سفر سے واپس آیا ہے۔ یہ سندباد جہازی کی کہانیاں سب سمندری سفر سے تعلق رکھتی ہیں۔ تو یہ تو پرانی قدیم سے عادت ہے اور قدیم ہی سے ان کو بھلے بھلے آدمی مل جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، حضور یہ تعویذ لوگ لیتے ہیں اور بڑی بڑی دور سے سفر کر کے، بعض لوگ پاکستان سے یہاں سے پیسے خرچ کر کے، پھر بعض لوگوں کو فائدہ بھی ہو جاتا ہے۔ اچھا، کہتے ہیں فائدہ ہو جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے، حضور میں نے دیکھا تو نہیں ہے، سنا ہی ہے، سنا ہے، اور انہوں نے بھی سنا ہی ہے۔ کچھ عرصے کے بعد وہ کہہ دیتے ہیں، پھر وہی تکلیف شروع ہو گئی۔ بعض لوگ تو یہاں تک کرتے ہیں کہ آب زمزم سے جو بڑا فائدہ ہوا، پھر 2-4 مہینے کے بعد پھر وہی تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ تعویذ اصل میں اعتقادات کی باتیں ہیں۔ اگر آب زمزم سے اس طرح شفا ہو تو ساری دنیا میں ہسپتال بند ہو جائیں، ہر مرض کی دوا یہ ہو جائے۔ سعودی عرب کروڑوں روپیہ خرچ کر رہا ہے، کروڑوں ڈالر میڈیکل کیئر کے اوپر، تو وہ ان کے دماغ پہ رہا ہوا ہے، وہ آب زمزم نکلوائیں اور ہسپتالوں میں تقسیم کر دیں، بس سب ڈاکٹروں کو چھٹی دیں۔ یہ تبرک کے غلط مفہوم کے نتیجے میں باتیں پیدا ہوتی ہیں۔ تبرک کا ہرگز وہ مفہوم نہیں ہے کہ خدا اپنے قوانین قدرت کو توڑ کے ایک تبرک کو وہ طاقت دے جو ہر دوسرے قانون پر غالب آ جائے اور ہمیشہ وہی طاقت اس کے اندر جاری رہے۔ تبرک تو ایک روحانی تعلق کی وجہ سے تبرک بنتا ہے، جتنا وہ تعلق ہو اتنا ہی تبرک کی طاقت بڑھتی ہے، ورنہ محض کسی جگہ سے پانی نکلنا یہ اپنی ذات میں کوئی چیز نہیں رکھتا۔ ٹھیک ہے، حضور حدیث میں قیامت کی ایک قربت میں مسیح اور مہدی کے ظاہر ہونے کی ایک یہ بھی نشانی بتائی گئی ہے کہ اس وقت سورج مغرب سے طلوع ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ مغربی دنیا کا عروج ہوگا اس وقت، علم کی روشنی وہاں سے نکلے گی، ایک یہ بھی معنی ہے۔ اس زمانے میں امام مہدی پیدا ہوگا جبکہ علم کا سورج بجائے مشرق سے، جو ہمیشہ مشرق سے نکلا کرتا تھا، اس زمانے میں مغرب سے نکلے گا اور ساری دنیا پہ چھا جائے گا۔ یہ واقعہ ہوا کہ نہیں؟ کیسے مراد یہ تو نہیں کہ جو ہم ٹیلی ویژن کے ذریعے دنیا میں سب مغرب وہ سے بھی جا رہے ہیں؟ جتنے آگے مرادیں لے لیں جو عقل کے مطابق ہے سب ٹھیک ہیں، لیکن اصل یہ ہے، کیونکہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی بنیادی علامت آپ کے وصال کے 100 سال بعد ظاہر ہو۔ اس لیے یہ ہماری خوش فہمیاں ہیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے متعلق جو بنیادی علامتیں ظاہر ہوئی ہیں اس زمانے کے لوگوں پر حجت ہونی چاہیے تھی، یہ اس کے شاخسانے ہیں۔ ان علامتوں میں سے آگے بچے پیدا ہوتے ہیں نور کے، جو اگلے زمانے کے لوگوں کے لیے بھی پھر ایک نشان بن جاتے ہیں۔ تو یہ جو نشان ہے یہ اول طور پر مغرب سے علم کے سمندر کا پھوٹنا، علم کے سورج کا نکلنا ہے،
اور یہ ایسا نشان ہے جس کو کوئی انسان رد نہیں کر سکتا. بالکل ظاہر و باہر بات ہے. کون ہے جو کہہ دے کہ نہیں؟ دوسرے جو زائد معنی ہیں جو 100 سال کے بعد ظاہر ہوں یا آئندہ 200 سال کے بعد ظاہر ہوں، وہ اسی کی ذیل میں ہوتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ معاف کیا، میں کچھ ایڈ کر دوں تھوڑا. ہاں ہاں کریں ضرور. 53 میں 1953 جب فسادات ہو رہے تھے جی تو ہمارے گھر کے پاس ہمارے غیر احمدی رشتے دار تھے. ٹھیک ہے. وہ جب دیکھا کہ ہمیں خوب آپ کے ہیں کوئی ایسے جو ابھی تک احمدی نہیں، غیر احمدی رشتے دار؟ ہاں شیعہ کچھ ہے، شیعہ ہیں؟ ہاں کچھ دور سے. ہم تو بہت دور کے ہوں گے. آپ کی فیملی تو کافی وسیع جی ہے اور ساری کی ساری احمدی ہے فل سے. ابھی تھوڑے بہت ہیں ابھی بھی جو اچھا. دور سے ہیں. بہت دور کے ہوں گے. ہاں. تو وہ میں ہمارے گھر کی طرف ہم آ گئے. وہ کہنے لگے کہ اجمل صاحب آپ بتائیے اب کیا حال ہے آپ کا. ہاں. تو میں نے کہا یہ جتنی بھی جماعتیں ہوتی ہیں اس کے مطلب جو نیک جماعتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے. تو ان کے ساتھ ایک اور ان کا دوست تھا، وہ ایک مولوی کا بیٹا تھا. تو اس نے مجھے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ مہدی اور مسیح کے کیا علامات ہیں؟ میں کہا آپ بتا دیں. کہ جب وہ ایک جگہ سے بولے گا اس کی شکل اور اس کے کیا کہتے ہیں آواز پوری صورت. ہاں. دنیا میں ہر کونے کونے میں جائے گی. تو میں نے بھائی محمد کو لکھا تھا، میں کہا آپ اس کو کہو کہ تم نے یہ کرائٹیریا بالکل ٹھیک ہے. ہاں اب دیکھ لو. مانو. ٹھیک ہے. تو اس لیے میں یہ اس لیے کہ شیعہ روایات میں ہے یہ. اچھا یہ شیعہ بزرگوں نے اور ائمہ نے یہ بات لکھی ہے کہ امام مہدی کی نشانیوں میں سے یہ ہوگی کہ وہ مغرب سے بات کرے گا تو مشرق تک اور بات بھی سنائی دے گی اور وہ دکھائی بھی دے گا، اور مشرق سے بات کرے گا تو مغرب تک اس کی آواز پہنچے گی اور وہ دکھائی بھی دے گا. جس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں بھی ہے اس کے ایک طرف مشرق ایک طرف مغرب تو ہونی ہوئی، اور اس صورت میں دونوں جگہ وہ دیکھا جا سکے گا. جی. اور یہ نہیں لکھا کہ وہ مشرق کے لوگوں کو دیکھے گا اور مغرب کے لوگوں کو دیکھے گا. یہ ہے کہ وہ دکھائی دے گا. یہ تو 100% پوری ہو چکی ہے. کیوں یہی ہے نا. آگے چلیں. آپ نے پھر وہ زندہ تھا نا اس بات کو دیکھنے کے لیے. پھر اگر زندہ تھا اور یہ بات سن کے بھی احمدی ہو تو پھر مر گیا بیچارہ. اللہ رحم کرے اس کو زندہ کر دے. کیرالہ انڈیا سے ایک احمدی دوست کا سوال ہے. وہ لکھتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں ایک عجیب و غریب رواج ہے کہ جب کوئی مرد فوت ہو جاتا ہے تو اس کی میت کو عورتیں بھی آ کر دیکھتی ہیں. اسی طرح عورت کی میت وفات کی صورت میں مرد بھی عورت کا چہرہ دیکھتے ہیں. کہتے ہیں کہ اسلامی تعلیم کی روح سے غلط ناجائز بات ہے. دیکھیں جہاں تک منطقی بحثوں کا تعلق ہے، ڈیڈ چیز کے اوپر کوئی بری نظر ڈالی نہیں جا سکتی اور وہ تحریک بھی نہیں کر سکتی. تو خالصتاً اگر شرعی نقطہ نگاہ سے دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے کسی عالم نے فتویٰ دے دیا ہو کہ جو مر گیا اب ان کے اوپر زندگی کے احکامات کیسے جاری ہو سکتے ہیں. لیکن اس کا اپنا ایک احترام ہوتا ہے، میت کا اپنا بھی احترام ہے، اور اس کے اوپر غیر نظر پڑے اس وقت جب کہ وہ فوت ہو چکا ہو یا فوت ہو چکی ہو، اور جب جو پہلے نہیں پڑتی تھی، یہ اس کے احترام کے خلاف ہے. اس لیے یہاں شرعی بحثوں کی ضرورت ہی نہیں. بےہودہ رسم ہے، بہت کافی بےہودہ رسم ہے، اس کو چھوڑ دینا چاہیے. حضور میڈ کاؤ ڈیزیز کے خوف کی وجہ سے لوگوں نے جی میڈ کاؤ ڈیزیز کی ہاں خوف کی وجہ سے لوگوں نے بیف کھانا ترک کر دیا. اچھا. اور گائے بھیڑ بکری گوشت خور نہیں، گھاس پھوس کھانے والے جان پھر بھی ان کو بیمار گائیں کو گوشت کھلایا گیا جس کی وجہ سے بیماری پھوٹی. اب فارمرز ابھی تک بیمار گایوں کے خون اور ان کی انتڑیاں بطور کھاد استعمال کرتے ہیں اور کھیتوں میں پھیلا دیتے ہیں، جس سے اندیشہ ہے کہ یہ بیماری فصلوں میں بھی سرایت کر جائے، اس کا اثر پانی میں بھی چلا جائے. اچھا. کیا ہمیں ایسے کھیتوں کی سبزیوں سے پرہیز کرنا چاہیے؟ میرا تو نہیں خیال کہ اس سے پھیل سکتا ہے، درست ہے. کیونکہ جو آپ کے ہاں سبزیاں اگتی ہیں پاکستان میں، جو اسپیشلسٹ ہیں سبزیوں والے، وہ جتنا گند ڈالیں اتنا ہی سبزی پرورش کرتی ہے. انتہائی غلیظ چیزیں، کچی کھاد بھی جس میں پیچش وغیرہ ہر قسم کے جراثیم ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ کس طرح فلٹر ہو جاتے ہیں سب کچھ. اور جب وہ پھل بنتے ہیں پھول پھل، تو قرآن کریم فرماتے ہیں اسی پانی سے دیکھو جس سے دوسری چیزیں پیدا ہو رہی ہیں
रंगा रंग के फल, उनके रंग, मज़े फ़र्क, मज़े फ़र्क, उनमें शिफा, उनके अंदर हैरत अंगेज़ तासीरात। तो कानून कुदरत के कारखाने में जब जाके एक चीज़ नई सूरत में डलती है, पहली चीज़ से उसका कोई ताल्लुक नहीं रखता। इन्होंने जो किया है जुल्म वो ये है कि वो वही बीमार मऊफ सब रहरास के लाया है, ठीक जी समझे है ना? जी मऊफ हिस्सा जो बीमार का था वो दूसरे जानवरों को खिला दिया, जी उसको प्रोसेस किया, मगर था तो बुनियादी तौर पर वही। कानून कुदरत की तरह प्रोसेस नहीं किया कि उसकी माहियत बदल जाए, माहियत वही रही। इसलिए एहतमाल बहुत ज़्यादा था कि उसके जरासीम आगे सरायत कर जाएं, और यही हुआ है। बहुत ज़्यादा अगर नहीं भी था तो 1% भी हो तो ये भी बड़ा ख़तरनाक है। जी भाई मेरे 3 ही सवाल थे, चौथा इमाम साहब ने कहा कि ये हो चुका है। 3 ही सवाल थे मेरे जहन में। अच्छा अच्छा, चौथा इन्होंने रद्द कर दिया। वो पहले आपने उसके अच्छा मतलब ठीक है, इरशाद ठीक फरमा है, दिया ठीक ना। है। अब आगे चलेंगे। तो ये एक सवाल है कि जानवरों में नस्ली असबियत नहीं है लेकिन इंसानों में है, इस पर जानवरों में नहीं है नस्ली असबियत? वो इलाकाई है। कौन कहता नहीं है? मुशाहिदे ये में जो भेड़ियों के पैक फिरते हैं इकट्ठे, या जंगली कुत्तों के पैक इकट्ठे फिरते हैं, और जंगली भैंसे इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे को कुछ नहीं कहते, वो आप निकल के देखें वहाँ उनके सामने, बड़ी असबियत है। और उनके असबियत ख़ानदानी असबियत भी बन जाती है। शेरों वगैरह में अपने ख़ानदान की असबियत है, और दूसरे शेर उन समझते हैं इस मजमून को, आते ही नहीं वहाँ उनकी टेरिटरी में। तो जानवरों में बड़ी असबियत पाई जाती है, वही असबियत है जिससे इंसान की तरबियत हुई है। दरअसल रफ्ता रफ्ता तरक्की करते करते ज़िंदगी को जो मुख्तलिफ मराहिल से गुजारा गया है, वो इंसान की आखिरी तख्लीक तक पहुँचने के लिए ज़रूरी मराहिल थे, और उन मराहिल ने कोई ना कोई असर छोड़ा है जो आखिर इंसान में किसी न किसी शक्ल में दिखाई देता है। कोई ना कोई असर छोड़ा है जो आखिर इंसान में किसी न किसी शक्ल में दिखाई देता है। हमें ये इल्म है कि कुरान शरीफ की जो अब मौजूदा हमें तरतीब जो है, ये हज़रत उस्मान के ज़माने में हुई थी। क्या चीज़? कुरान शरीफ की जो तरतीब हमें मिलती है आजकल, जी, इसको तरतीब नहीं हुई उनके ज़माने में, जी अच्छा तहरीर में लाकर मुंज़बित किया गया है। और जो तरतीब है ये बाकायदा गवाहों के साथ जो खुद इस काम में मुलव्वस थे उनकी गवाहियाँ ली गई हैं, उनको फिर खुलम खुला पेश किया गया है। अगर किसी ने इनकार करना तो बताए। उन्होंने बताया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये यहाँ होगी जगह, ये आयत वहाँ होगी, ये आयत वहाँ होगी। तो तरतीब तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश फरमाई है, और ये कहकर कि जिब्रील ने मुझे ये तरतीब सिखाई है। इसलिए गलत है ये जो दुश्मनान इस्लाम है ना, ये बात समझते नहीं, ये जानबूझकर पर्दा डाल देते हैं उसके ऊपर। हजरत उस्मान का तरतीब से कोई दूर का भी ताल्लुक नहीं, जहाँ तक क़याम तरतीब का ताल्लुक है। तरतीब को मुंज़बित करने का जहाँ तक ताल्लुक है, आपका बहुत बड़ा एहसान है रहती दुनिया तक कि आपको खुदा ताला ने ये मौका दिया, और कुरान करीम की वो तरतीब जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी उसके मुताबिक उसको मुसहफ़ में डाल दिया। ठीक है, छोटा सा मसला है वो ये वक्त तो काफ़ी है, मसले छोटे रह गए, अब क्या किया जाएगा। जिस वक्त इमाम सलात नमाज ख़त्म करता है, हाँ, तो आया मुक्तदी जो हैं उन पर लाजिम है कि वो उस वक्त तक बैठे रहें जब तक कि इमाम खड़ा ना हो, या कि खड़ा ना हो, उसे ख़त्म करके उठ के जाते हैं? वहाँ खड़ा ही ना हो। नहीं, नमाज ख़त्म हो गई, हाँ, उसके बाद क्यों बैठे रहे हैं? एहतरामन। एहतराम तो ठीक है, मगर वैसे ज़रूरी नहीं।
इमाम सलात बाद दफ़ा खुद बैठे रहते हैं देर तक, बातों को आदत होती है लंबी बातें लंबी दुआएं करने की, वो रस्मन फारूक हो जाते हैं जब दूसरा सलाम फिर जाता है। उसके बाद हर शख्स जा सकता है, उठता है। खुलफा के ज़माने में भी कई दफ़ा हमने देखा, अब वो खलीफा सानी खलीफा सालिस के ज़माने में वो बाद दफ़ा किसी वजह से मजलिस की खातिर बैठ जाते थे, लोग फारिग हुए अपना और चले गए, और फिर वो रह जाते थे जिन्होंने साथ देना हो। तो इसमें अदब का तकाजा तो है ही, लेकिन अदब का तकाजा हर जगह बराबर नहीं काम करता। एक रोज़मर्रा के इमाम सलात हैं, एक ऐसा इमाम सलात है जिसका एक ख़ास मकाम है, उससे एक ख़ास ताल्लुक़ है, तो हर जगह अदब का तकाजा मुख्तलिफ हो जाता है। ठीक है, ऐसे ही होता है। आपके तो हो चुके हैं आप। हुज़ूर, ये सवाल है कि आजकल नौजवान नस्ल खुदा ताला की हस्ती की कायल नहीं है, वो यही कहते हैं कि ये इंसानी दिमाग की इख्तरा है। अच्छा, हुज़ूर का इस पर कुछ इरशाद फरमाएं। ये बताएं दिमाग किसकी इख्तरा है? खुदा तो दिमाग की इख्तरा हो गया, वो दिमाग जो है वो किसकी इख्तरा है कि पूछें, इस झंझट से निकल ही नहीं सकते हो। आज तक दुनिया का छोटी का साइंसदान भी दिमाग को नहीं समझ सका, और इतना हाईली कंप्यूटराइज सिस्टम है कि वहमो गुमान में भी नहीं आ सकता कि इत्तेफाकात जो अरबों साल के हों मसलन, उनके नतीजे में ऐसा ऑर्गेनाइज सिस्टम डेवलप हो और बीच में हादसे उसको फिर तितर बितर न कर दें। हादसाती तख्लीक में हादसात दोनों तरफ काम करते हैं, ज्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं, कम क्रिएटिव होते हैं, अक्सर बिगाड़ते हैं, कम बनाते हैं। और ये जो कह देते हैं कि लंबे अरसे में हुआ, ये अपने खिलाफ गवाही देते हैं। जितना लंबा अरसा इत्तेफाकात को गुजरे, उतने एहतमालात बनी बनाई चीज़ों के बिगड़ने के बढ़ते चले जाते हैं, और वो तरतीब जो 1 अरब साल में कायम हुई हो, उस तरतीब के बिखरने के जो एहतमालात बीच के हैं, वो कहाँ गायब हो गए। 10 कदम आगे बढ़ते हैं तो 1000 कदम पीछे हट जाते हैं, क्योंकि कोई हादसा उसको बिखेर के इधर ले गया, कोई उधर ले गया। लेकिन जो सिर्फ यही बात नहीं है, दिमाग जो है वो इत्तेफाकात के नतीजे में बन सकता ही नहीं। कोई माकूल साइंसदान दिमाग को ये बिल इरादा कह करके ये इत्तेफाकात से बन सकता है, ये ना कहता है, ना उसने कभी कहा है, ना उसको जुर्रत है, इसलिए खामोशी से गुजर जाते हैं। जो इन लोगों का जुल्म है वो ये है कि जहाँ खुदा की हस्ती के निशानात बड़े नुमायां हों, वहाँ आंखें बंद कर लेते हैं और इसका बाईपास कर जाते हैं जैसे वाकई कोई नहीं हुआ। अब दिमाग में जो बुनियादी सिफात हैं वो बेशुमार दूसरी चीज़ें हैं, मगर बुनियादी सिफात ये हैं कि हर वो खिड़की जो खुदा ताला ने इंसान के लिए बैरूनी राब्ते के लिए खोली है, उस खिड़की के असर को कबूल करने के लिए दिमाग ने बैने ही वही शक्ल इख्तियार की है जो उसके लिए ज़रूरी है। अब आंख से बात शुरू करें। दिमाग के बगैर आंख बेमानी है, बिल्कुल बेमानी हो जाती है। मगर आंख और दिमाग का ताल्लुक क्या है? ये इत्तेफाकी सिस्टम है। आंख में जो आंख का जो पर्दा है उसके ऊपर जो तस्वीर बनती है वो इतनी टाइनी है, इतनी सी है, और वो नेगेटिव बननी चाहिए, नेगेटिव ही बनती है। उसको धोकर पॉजिटिव कौन बनाता है? और फिर अपसाइड डाउन पिक्चर होती है, उसको सीधा कौन कर देता है? और वो पल्सेस जा रही हैं दिमाग के अंदर, वो तस्वीर पहुंच ही नहीं रही। तस्वीर का पर्दा तस्वीर को रोक देता है सामने से, पीछे जो पैगाम जा रहा है वो तो सिर्फ तहरुकात हैं, सिर्फ यूं हल्की हल्की जुम्बिशें हैं बिजली की, और उनका रीड करना पीछे
اور ریڈ کر کے اس کو امیڈیٹلی پازیٹیو شکل دے دینا اور پھر اتنا بڑھا دینا کہ کوئی آج تک کیمرہ ایسا ایجاد ہو ہی نہیں سکا دنیا میں جو یہ دماغ لیے پھرتا ہے شخص جو اس نے آپ سے بات کی ہے. اس کو کہو کہ صرف یہ مسئلہ حل کر دے, کوئی ایسا کیمرہ بنا تو دکھاؤ جو آٹومیٹیکلی فلم کو پازیٹیو کرے اور پھر اس کو صاف کر دے اگلی تصویر کے لیے. میں ان کو دیکھ رہا ہوں, ان کو دیکھا, ان کو دیکھا, ان کو دیکھا, اور پہلی تصویر کو محفوظ بھی کر لے. جو پہلی تصویر ہے وہ نظر پھیری ہے, تصویر محفوظ ہو گئی ہے. بعض دفعہ 100 سال کے بعد بھی بچپن کی وہ یاد رہتی ہے بعض لوگوں کو جو لمبی عمر پاتے ہیں. وہ تصویر آئی گزر گئی, وہ محفوظ کرنے کا جو سسٹم ہے, اسٹیکنگ سسٹم, وہ اتنا زیادہ ہے کہ اربوں, بلا شبہ اربوں تصویریں ہیں جو ٹکڑوں میں کاٹی جا سکتی ہیں, جو دماغ نے اپنی اپنی جگہ پہ اسٹیک کی ہوئی ہیں اور وہ مٹتی نہیں. اور وہ یو کین ریکال, آپ لائبریری میں جا کے نکالیں جہاں اربوں کتابیں ہوں, جاتے نکال کے دکھائیں کتاب تو وہ فوراً ریکال کرتی ہے اور انٹر کنیکٹڈ ہیں. یہ دماغ کس طرح ایوالو ہوا, یہ سوال ہے. کون سے ڈاروینین لاز ہیں جنہوں نے یہ دماغ پیدا کیا ہے؟ اور ڈاروینین لاز تو اتنے کروڑ ہیں کہ سردی کے نتیجے میں کچھ مر گئے جن کی جلدوں اون سے خالی تھی, گرمی کے نتیجے میں کچھ مر گئے جن کی جلدوں کی اون زیادہ تھی, اور اس طرح سلیکٹو ہوتے رہے, نیچرل سلیکشن. خوراک کم ہوئی تو جو لوگ زیادہ طاقتور تھے وہ کھا کے بچ گئے اور جو کمزور تھے وہ مارے گئے. یہ جو ہے نا سروائیول آف دا فٹسٹ. 2-4 محاورے بنے ہوئے ٹکسالی کے, اور یہ سائنٹسٹ جب ان کو استعمال کرتے ہیں تو ان حیرت ہوتی ہے ان کی اندھے پن پہ. صرف ان کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں. یہ اپنی باتوں میں معقولیت دکھانے کی خاطر انہوں نے محاورے گھڑ لیے ہیں اور ان کی اسکرین کے پیچھے چھپے ہوئے. ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ محاوروں کی اسکرین اتارو گے تو اندر سے کچھ بھی نہیں نکلنا, کیونکہ جو ان کا سیلولر ڈیولپمنٹ کا سسٹم ہے اس کا بیرونی اثرات سے تعلق ہی کوئی نہیں. بیرونی اثرات جو ہیں, سردی ہو, گرمی ہو, بلا ہو, اس کے نتیجے میں جو انسانی سیلز کے وہ کروموسومز ہیں یا ڈی این اے اور آر این اے ہے, ان کی تبدیلیوں کا تعلق ہی کوئی نہیں. وہ نظام ہی الگ ہے. مناسب حال چیزیں پیدا کرنا اور ایسی تخلیق میں اضافے ہوتے چلے جانا کہ جو موسموں کے حوالے سے, وقت کے حوالے سے اپنے آپ کو اڈاپٹ کرتی چلی جائیں. یہ کون سا نیچرل سلیکشن کا قانون ہے؟ میوٹیشن کہہ دیتے ہیں بہانہ بنا کر کہ میوٹیشن کا مطلب ہے آہستہ آہستہ, تو کہتے ہیں ناممکن ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. میوٹیشن ہے کوئی چیز اچانک کسی طرح چھلانگ مار دیتی ہے. تو ایک جانور جب تبدیلیوں کی ایک چھلانگ لگا دیتا ہے اتفاقاً, تو ایک ڈائریکشن میں آگے قدم بڑھ گیا. 2-4 چھلانگیں ہوں تو اسپیشیز بدل گئیں, ٹھیک ہے, لیکن جو چھلانگیں ادھر لگا سکتا ہے وہ اتفاق ادھر کیوں نہیں لگاتا, دائیں کیوں نہیں لگاتا, بائیں کیوں نہیں لگاتا؟ جو چھلانگوں کا دائرہ ہے وہ بہت وسیع ہے, اور اتفاقات کے ذریعے چھلانگیں لگانا اور ہمیشہ صحیح سمت میں چھلانگ لگانا, یہ ایسا تصور ہے جس سے کوئی دنیا کا معقول سائنسدان اگر غیر معمولی طور پر مولوی نہ ہو وہ اس سے تسلیم نہیں کر سکتا. مولوی سے مراد میری ہے متعصب لوگ جو عقل استعمال ہی نہیں کرتے, جن کو خدا تعالیٰ کہتے ہیں تمہیں کیا ہو گیا, تم عقل تو استعمال کرو. سائنسدانوں میں بڑے مولوی میں نے دیکھے ہیں کٹر متعصب دہریہ, اور ان باتوں سے گزر جاتے ہیں چپ کر کے. اب یہ جو میوٹیشن کا نظام ہے اس کو ایک رشین سائنسدان نے خوب توڑا ہے, اور بھی بہت سے ہیں, لیکن وہ دہریہ ہونے کے باوجود بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ دہریہ ہوگا کہ اس زمانے میں رشین میں خدا پرست نہیں تھے, مگر منصف تھا. اس نے جو اوریجن آف اسپیشیز پہ اپنا مضمون پڑھا کانفرنس میں,
اس میں وہ لکھتا ہے کہ جو تم لوگ بتا رہے ہو کہ اس ذریعے سے بے شمار اتفاقات اکٹھے ہو گئے اور اس طرح زندگی وجود میں آئی اور اس طرح وہ پہلا زندگی کا ذرہ پیدا ہو گیا، اس کے لیے جتنے اتفاقات ہونے چاہیے اول تو وہی بے شمار ہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ ان اتفاقات کا بیک وقت ایک سمت حرکت کرنا ہے۔ تو یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ کسی دینی مولوی کی بات نہیں جو تعصب سے بات کر رہا ہو، یہ ایک ایسے دہریے کی بات ہے جس میں کوئی تعصب نہیں ہے، صاف دل سے ایک بات کو دیکھ رہا ہے، اسپیٹ کو اسپیٹ کہہ سکتا ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، کوئی اور بات ڈھونڈو، اتفاقات کی پیداوار نہیں ہے۔ کہتا ہے یہ میز جس پر میں کام کر رہا ہوں میرے سامنے ہے، جس پر میرے کاغذ پڑے ہوئے ہیں، کہ تم سب سائنٹسٹ جانتے ہو کہ اس کے اندر سے بے شمار ایٹمز اور مالیکیولز چھلانگیں مار مار کے اٹھ رہے ہیں، کوئی ادھر نکل رہا ہے کوئی ادھر نکل رہا ہے، ہمیں نہیں پتہ لگتا، لیکن یہ شوٹنگ جو ہے ہر وقت یہ ہر جگہ ہو رہی ہے، ہمارے جسم میں سے بھی ہو رہی ہے، رومال میں سے جو میں نے پکڑا وہ بھی ہو رہی ہے۔ کوئی دنیا کا ایسا حصہ نہیں ہے جہاں سے یہ خود طبی طور پر اس کے ایٹمز یا مالیکول وغیرہ شوٹ آؤٹ نہ کر رہے ہوں۔ کوئی محرکات کیا ہیں یہ تفصیل میں نہیں جاتا، مگر یہ ہوتا ہے۔ اب وہ کہتا ہے یہ ممکن ہے کہ اس میز کا ایک مالیکول شوٹ کر کے 1 فٹ اونچا ہو جائے، ہے کہ نہیں ممکن؟ ہاں ہے ممکن۔ کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ دوسرا مالیکول بھی 1 فٹ اونچا ہو جائے؟ ہاں ممکن ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ ارب ہا مالیکول میں سے ہر ایک اونچا ہو جائے؟ ہاں ہو سکتا ہے، ایک ہو سکتا ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ ایک ہی سمت میں ہو؟ کہ ہو سکتا ہے۔ تو پھر یہ کیوں ممکن نہیں کہ ساری میز کے سارے مالیکول ایک ہی سمت میں 1 فٹ اونچے ہوں؟ اگر ہوں تو یہ میز میری اچانک اٹھ کے 1 فٹ اچھل جائے گی، تم مانو گے؟ سوال ہی ایسا اس نے اٹھایا کہ ہر آدمی کہے پاگل پن ہو ہی نہیں سکتا۔ تو وہ کہتا ہے یہ ہے تمہاری اتفاقات کی دنیا جس پہ تم سمجھتے ہو کہ کائنات کے راز تم نے حل کر لیے، تخلیق کے مسئلے کو سمجھ گئے ہو، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ ایک اور سائنسدان نے بہت مزیدار مثال دی ہے، کہتا ہے یہ اتفاقات ایسا ہے جیسے کائنات کے پرلے کنارے پر جو وسعت پذیر ہے کائنات، اس کے کسی ایک ہیولے پر تم نظر ڈالو اور اس کے مرکزی ایٹم کو ذہن میں رکھ لو اور یہاں سے ایک ڈاٹ پھینکو اور اتفاقاً وہ ڈاٹ اگر وہ اس کو چلا جائے کسی ایٹم کو لگے گا کہ نہیں؟ کہاں جی لگے گا۔ تو اگر وہ اتفاقاً عین اس مرکزی ایٹم کو لگ سکتا ہے جو تمہارے ذہن میں ہے، تو پھر یہ کائنات بھی اتفاقات سے پیدا ہو سکتی ہے۔ اس طرح بے شمار طریقوں سے جو صاحب علم سائنسدان ہیں انہوں نے مختلف مثالیں دے دے کر ان لوگوں کو پاگل کیا ہوا ہے جو سائنس کے ذریعے خدا کی ہستی کا انکار کرتے ہیں۔ اسی طرح حضرت امام ابو حنیفہ کی مثال ہے۔ یہ طرز فکر جو ہے یہ دراصل حضرت امام ابو حنیفہ کی بھی تھی۔ وہ فقیہ تھے نا، اس لیے بہت باریک بین تھے، اور فقیہ کی نظر سائنٹسٹ نظر ہوتی ہے، ورنہ وہ اچھا فقیہ بن ہی نہیں سکتا۔ ان کا ایک مناظرہ تھا ایک دہریہ سے جو مشہور تھا علاقے میں، چوٹی کا دہریہ اور عالم۔ تو وہ حضرت امام ابو حنیفہ کے علاقے سے دریا پار رہتا تھا۔ حضرت امام ابو حنیفہ کا دریا کے اس پار رہتے ہیں تو اس پار رہتا تھا۔ اس سے مناظرہ اور وقت مقرر کر لیا، مثلا یہ کہ ظہر کے مان بعد میں وہاں پہنچ جاؤں گا، اور نہیں پہنچے۔ بہت شہرت ہوئی واقعہ کو، ساری دنیا اکٹھی ہوئی، دور دراز سے لوگ آ گئے، اور وہ دہریہ بیٹھا ہوا انتظار کر رہا ہے، اور لوگ انتظار کر رہے ہیں یہاں تک کہ سورج ڈوبنے والا ہو گیا۔ تو اس نے کہا یہ تمہارے نیک لوگوں کا یہ حال ہے، میرا دیکھو میں عین وقت پہ پہنچا ہوں، اور یہ تمہارے خدا پرست ایسے ہوتے ہیں۔ وہ مذاق اڑا رہا تھا بیٹھا ان کا۔ اتنے میں حضرت امام ابو حنیفہ مارا مار جلدی کرتے ہوئے پہنچے وہاں،
तो उन्होंने कहा, उसने कहा देखो जी ये इमाम साहब ये क्या हरकत है, वक्त वो था आप पहुंचे, अब मैं मेरी बात तो सुन लो, उधर तो सुन लो, मैं मजबूर हूँ। उन्होंने कहा क्या मजबूरी थी? उसने कहा जब मैं वहाँ पहुंचा हूँ दरिया के किनारे तो जो कश्ती एक ही चलती थी वो चल पड़ी थी और मेरे पास कोई जरिया नहीं था दरिया पार करने का। कि इतने में मैंने देखा इतनी तेज आंधी चली है कि दरख्त उखड़े हैं, और दरख्त उखड़े हैं तो फिर किसी जगह से कोई वर्कशॉप भी उखड़ी है, और आरे जो थे वो हवा के जोर से ऐन दरख्तों पर चलने लगे, और किसी आरे ने आड़ा काटा, किसी ने तिरछा काटा, और वो तख्ते बनने शुरू हो गए। कहते मैं कुदरत देख के हैरान रह गया, मैंने कहा वाह वाह अजीब आंधी है। और फिर जब वो तख्ते बने तो भगोला उठा, उन्होंने उनको इकट्ठा कर दिया। इतने में मैंने देखा कि कीलों की बारिश शुरू हो गई। किसी जगह कीलों का ढेर था लोहार का, और पीछे पीछे हथौड़े आ गए, और वो हथौड़े चले हैं और उन्होंने उनको तख्तों को बांध दिया। इतने में देखते देखते कश्ती बन गई। मैंने कहा अब मजीद इंतजार ठीक नहीं, चप्पू भी साथ ही बन चुके थे कि मैं रो करके तुम्हें यहाँ पहुंच गया हूँ। उसने कहा झूठ बोलते हो तो तुम मान सकते हो ये बात? मैंने कहा ये नहीं मान सकते, ये मान सकते हो कि सारी कायनात थी, तुम्हारी आंखें, तुम्हारा नाक, तुम्हारे कान, तुम्हारा दिमाग, ये सब इसी तरह इत्तेफाक से हो गए। तो बहुत बड़े इत्तेफाकात हैं जो तुम मानते हो, ये तो मामूली कश्ती क्या चीज है। तो ये है वो दलील जो आज तक साइंसदानों के काम आती है। ये नहीं कि अबू हनीफा से सीखी है, मगर जो साहिब फरासत लोग हैं एक ही तरीके पे सोचते हैं। अब इसको कोई झूठ नहीं कह सकता। जो झूठ कहते हैं वो वही बेवकूफ है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की के मुनाजरे को भी झूठ कह देते हैं। झूठ का कोई सवाल नहीं, ये तर्ज मुनाजरा है, तर्ज इस्तदलाल है, और उसके नतीजे में हक जाहिर होता है, झूठ जाहिर नहीं होता। बस वो तर्ज इस्तदलाल जो हक साबित करे उसको झूठ कह ही नहीं सकते। ठीक है, अब वक्त हो गया, अब तो सचमुच का हो गया मेरे ख्याल में। क्यों जनाब मुट्ठी वाले कहाँ हैं जो हमें मुट्ठियां दिखाया करते हैं वक्त की निशानियां? आ गया तो हाँ हो गई। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम।